बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ नासिर नकवी INN के साथ। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जो बड़ा मेहरबान और रहीम है, और दरूद व सलाम मोहम्मद व आले मोहम्मद पर जिन्होंने हमें हक़ सच का रास्ता दिखाया। नाज़रीन इकराम, चीमागोइयाँ अभी तक जारी हैं। अफ़वाहें ख़बरें बन चुकी, कुछ ख़बरें अफ़वाहें बन रही हैं, साबित हो रही हैं कि ऐसा नहीं है। हुकूमत और हुकूमती वज़रा ये कह रहे हैं कि दो बड़ी ताकतों के मुज़ाकरात हो चुके हैं और मामला बिल्कुल सब अच्छा है, लेकिन वज़ीर आज़म साहब कोई ना कोई ऐसी हरकत कर रहे हैं, कोई ना कोई ऐसी फुलझड़ी छोड़ रहे हैं जिस पर फिर अफवाहें शुरू हो जाती हैं। इन्हीं हवालों से कि वज़ीर आज़म साहब आजकल किस अंदाज़ में बोल रहे हैं, क्या कह रहे हैं और क्या होता नज़र आ रहा है, क्यों लोग जो हैं मुस्तरिब हैं, यानी हुकूमत क्यों गैर मकबूल हो रही है और क्या मामलात हैं, इस पे आज गुफ्तगू होगी कि महंगाई ने लोगों को मायूस कर दिया है और मामलात जो हैं वो गुड गवर्नेंस के इतने अच्छे नहीं जैसे होने चाहिए थे। लोगों को उम्मीद थी, क्योंकि चौथा साल मौजूदा हुकूमत का चल रहा है। लेकिन पहले दरख्वास्त INN को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, अपनी राय का इजहार करें और घंटी का बटन भी दबाना ना भूलें, ताकि हमारा और आपका राब्ता मुस्तकिल बुनियादों पर कायम रहे। नाज़रीन, आपको याद होगा कि पिछले हफ्ते जब बातचीत हुई थी और बहुत ज़्यादा टेंशन थी हुकूमत में और फोर्सेस के हवाले से, कुछ फोर्सेस ने फ़ैसले किए, कौमी इदारे ने फ़ैसले किए, और वहाँ मैंने पहले भी अर्ज़ की थी कि कौमी अदारों में मुदाखलत जो है वो कहीं भी नहीं होनी चाहिए, ना फ़ौज की मुदाखलत जो है वो जमहूरियत की जमहूरी अदारों में होनी चाहिए। जो हम और आप तो इसी चीज़ के कायल हैं, हम जमहूरियत के कायल हैं। लेकिन जब वज़ीर आज़म साहब कोई ना कोई बात अगर फुलझड़ी छोड़ देंगे तो फिर बाकी तो बातें करेंगे। पहले वज़ीर आज़म ने कहा था कि खालिद बिन वलीद जैसा कामयाब जर्नैल हज़रत उमर के ज़माने में मौजूद था, जो कभी शिकस्त का सामना जिसको नहीं हुआ था, उसको भी हज़रत उमर ने ये कह दिया था कि तुम्हें भी हम तब्दील कर रहे हैं। यानी हुकूमत का हक़ है कि जिससे मर्ज़ी तब्दील कर दें। अच्छा, वो बात बड़ी दूर तक चली गई। बात कहते हैं ना, बात निकले तो फिर पहुंचती है बड़ी दूर तक, तो पहुंच गई। लेकिन जब 1 to 1 मुलाकातें हुई और सब कुछ सामने आया तो फिर ये बात हुई। वज़रा ने कहा, ख़ास तौर पर हमारे दोस्त फवाद चौधरी ने कहा कि मुज़ाकरात हो गए, बातचीत हो गई और मामलात बेहतर हो गए, और नहीं तो चंद दिनों में बेहतर हो जाएंगे, यानी हर चीज़ का हल निकल आएगा। इसका मतलब एक तो सीधा सीधा है कि कोई ना कोई बात थी जिसकी पर्दादारी थी, या जिस पर तंज किया जा रहा था, या जिसके बारे में फुलझड़ियाँ छोड़ी जा रही थी, वो मामला तय हो गए। हम भी ये कहते हो जाने चाहिए, क्योंकि ये मुशावरत है, ये कौमी इस्तेहकाम की बात है, ये ममलकत की बात है, ये किसी के घर की बात नहीं है, ये किसी कारोबार की बात नहीं है कि आप जो मर्ज़ी करें, जैसे मर्ज़ी करें। ये मामलात जो हैं ये कौमी अहमियत की हैं और इज्तिमाई मुफादात की हैं कि मुल्क मिलत को इस्तेहकाम मिलना चाहिए और ऐसी बातें नहीं होनी चाहिए। इसीलिए हम कहते हैं कि अफवाहों पे कान नहीं धरने चाहिए। लेकिन जब अफवाहें ख़बरें बनने लग जाएँ तो लोग तो फिर चौंक जाते हैं कि ये क्या हुआ, कैसे हुआ, किस तरह हुआ। अब गुज़िश्ता रोज़ रहमतुल्लिल आलमीन का दिन मनाया गया था और हुकूमत पाकिस्तान ने इस दफ़ा बहुत ज़ोर शोर से मनाया, बल्कि वज़ीर आज़म ने कहा कि हम इस तरह जश्न मनाएंगे कि जिस तरह आज तक किसी ने जश्न ना मनाया हो, यानी किसी हुकूमत ने ना मनाया हो। अल्हम्दुलिल्लाह पूरी कौम ने जश्न मनाया, क्योंकि दिन ही ऐसा है कि रहमतुल्लिल आलमीन का दिन, आक़ाए दो जहाँ का दिन, जिन्होंने आके दुनिया की तकदीर बदल दी, जिन्होंने जाहिलियत से लोगों को निकाल के इल्म का रास्ता दिखा दिया। यकीनी बात है, ये तो जश्न का दिन है, जिन्होंने हमें कलमे हक़ दिया, दीन इस्लाम दिया, कुरान दिया, नुस्ख़े कीमिया दिया, ज़िंदगी का रास्ता सिखाया कि किस तरह। ये अलग बात है कि हम उस पर अमल दरामद नहीं कर रहे या हम उससे फ़ायदा नहीं उठा रहे। मौजूदा हुकूमत ने भी हमें रियासत मदीना का ख़्वाब दिखाया। नंबर 1 कि रियासत मदीना तो थी नहीं, मदीना मुनव्वरा था, यानी रोशन का शहर, रोशनियों का शहर। तो अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ से जो रोशनियाँ निकली हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से और उनके दौर में जो कुछ उन्होंने अमल से और इल्म से लोगों तक पहुँचाया, वो आज तक दुनिया में रोशन मीनार हैं। इससे किसी को इख्तिलाफ होता रहे, हमें तो नहीं है, हम कह ही नहीं सकते, क्योंकि हम कलमा हक़ पढ़ते हैं उनका, और उन्हें जो रास्ता दिखाया वो दीन इस्लाम हमारे पास है, और जो किताब वो लेके आए वो किताब हमारे पास है। तो नंबर 1 तो ये कि मदीना मुनव्वरा थी रियासत, और मदीने का नाम जो है मदीना लेना, रियासत मदीना, तो मदीना तो कहते हैं शहर को। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने
حدیث میں کہا تھا انا مدینۃ العلم والی بابھا، کہ میں علم کا شہر ہوں اور علی اس کا دروازہ ہے. تو اس کا کیا مطلب ہے؟ پھر ریاست مدینہ کو یہ ایک شہر کی ریاست تو نہیں ہے. تو یہاں بھی مطلب ایک تضاد موجود ہے کہ جو ہمیں کہا گیا وہ کچھ اور ہے اور جو کہنا چاہتے تھے وہ کچھ اور تھا، یعنی کلیئر نہیں تھے جو لوگ یہ لے کے آئے پیغام. اب معاملہ ہے مہنگائی کا، لڑائی کا، جھگڑے کا، فلانے کا، تعیناتی کا، کہ حکومت کیا کر رہی ہے اور دوسرے ادارے کیا کر رہے ہیں. تو اس میں کیا ہے؟ تو مسئلہ تو حل ہو چکا ہے، حکومت بھی کہہ رہی ہے، وزراء بھی یہ کہہ رہے ہیں. اور کل بڑا کھانا بھی ہو گیا جس کو دربار کہتے ہیں، مطلب فوج کی زبان میں، خاص طور پہ بڑی فوج کا. تو جنرل ندیم انجم جو ہے ان کا الوداعی کھانا بھی کل ہو گیا، اور گوجرانوالے کے کور کمانڈر نے بھی، یعنی جو فیصلے ہوئے تھے اس پر عمل درآمد شروع ہو گیا. اور کل جنرل ندیم انجم جو ہیں وہ اسلام آباد بھی پہنچ جائیں گے، یعنی ان کے اعزاز میں بھی پھر وہاں پہ بھی ایک ضیافت ہوگی یا دعوت ہوگی، جو بھی آپ کہیں اس کو، کہ ان کا استقبال کیا جائے گا. اور معاملات جو ہیں وہ اختیارات جو ہیں وہ منصب جو ہے وہ تبدیل ہو جائیں گے. یہ سلسلہ بھی ہو رہا ہے، یہ ہوتا رہے گا، یہ کرتا رہتا ہے، یہ ہونا چاہیے. کور کمانڈر کراچی بھی بدل گئے، تو وہ بدل گئے چونکہ انجم صاحب جو ان کی پروموشن ہو گئی وہ ادھر آ گئے، دوسری جانب آ گئے. تو ان کی جگہ جو جا رہے ہیں وہ بھی کل پرسوں میں وہ بھی چارج لے لیں گے، سب کچھ ہو جائے گا. معاملات سیدھے ہو گئے ہیں، سب کچھ ہے. لیکن اس کے باوجود کل رحمت للعالمین کے دن پر خاص طور پر جو رحمت، جو پیار، محبت، رواداری اور برداشت کا پیغام دیتے تھے، ان کے دن پر وزیر اعظم نے ایک اور پھلجھڑی چھوڑ دی. انہوں نے کہا ریاست مدینہ کو جو جرنیل تھے جو ان کے پاس، اور ایک سے ایک کامیاب تھے اور صلاحیتوں کے مطابق جو ہے ان کی ترقی ہوتی ہیں. حضرت بلال جو تھے غلام تھے، لیکن ان کو پھر بعد میں وزارت خزانہ دے دی گئی کہ ان کی صلاحیتیں تھی، ترقی ہوتی ہیں، اسی طرح تنزلیں ہوتی ہیں، اسی طرح ہٹایا جاتا ہے، اسی طرح رکھا جاتا ہے. تو ریاست مدینہ کے بعد جو جرنیل تھے وہ میرے پاس جرنیل نہیں ہے. کیا مطلب؟ سوالیہ نشان تو پڑ گیا نا کہ آپ نے ایک بار پھر چھیڑ دیا. آخر کیوں چھیڑ دیا؟ کیا خودکشی کرنا چاہتے ہیں؟ کیا ماضی میں آپ نے دیکھا نہیں کہ جب اداروں کے ٹکراؤ ہوتے ہیں تو کیا ہوتا ہے؟ پھر حکومتیں چلی جاتی ہیں. ہم نہیں چاہتے ہیں کہ جمہوریت ختم ہو، ہم نہیں چاہتے ہیں کہ جمہوریت کی جگہ عملیت کوئی آ جائے، ہم نہیں چاہتے کہ غیر منتخب حکومت آ جائے، ٹیکنوکریٹ کی کوئی حکومت آ جائے، نہ. لیکن ہمارے طور طریقے بھی تو ایسے ہونے چاہیے کہ ایسے اندازے نہ ہوں. معیشت اور ریاست ساتھ جبھی چلیں گے جب معیشت بہتر ہوگی، ورنہ تو معاملات تو گڑبڑ ہو جائیں گے. اب اگر اس موقع پہ آپ دیکھیں تو کیا کچھ ہو رہا ہے. معیشت اور سیاست جو ہے وہ آپ کو ایک بند گلی میں کھڑی نظر آ رہی ہے. معاملات گڑبڑ ہیں. آئی ایم ایف سے ہم نے معاہدہ کر کے پھنس گئے. ہمارے خان اعظم کہتے تھے آئی ایم ایف کے پاس ہم نہیں جائیں گے، لیکن وہ چلے گئے اور اس کا رزلٹ جو ہے وہ سامنے آ گیا. معاملات یہ ہے کہ روز بروز جو ہے ہمارے یہاں مہنگائی بڑھ رہی ہے اور یہ مہنگائی کا جن قابو نہیں آ رہا. دوسری طرف ہم لڑائیاں بھی شروع کر دیں، پھلجھڑیاں بھی چھوڑنا شروع کر دیں، اداروں کا تصادم بھی ہمیں نظر آ رہا ہو، تو معاملات تو گڑبڑ ہیں. عام آدمی تو مایوس ہوگا، پریشان ہوگا. بلکہ میں تو کہتا ہوں اتنا عام آدمی پریشان ہے، حالانکہ اس کا کوئی تعلق نہیں اقتدار سے یا کسی بڑے ادارے سے یا بڑے منصب سے. عام آدمی، عام شخص، عام مزدور، عام پاکستانی اتنا پریشان ہے کہ سقوط ڈھاکہ کے بعد جتنا پریشان تھا بلکہ اس سے زیادہ پریشان ہے کہ کیا ہمیں کوئی اور سانحہ دیکھنا پڑے گا. اللہ نہ کرے ایسی سوچ پر خاک. لیکن جو چیزیں ہوتی ہیں معاشرے میں، جو چیزیں نظر آتی ہیں اس پہ پھر آپ کچھ کر نہیں سکتے، اور جو مایوسی پھیل جائے تو پھر آپ اس کو کسی شخص کو بھی پھر آپ بڑھا چڑھا کے سامنے نہیں لا سکتے. مایوسی جو ہے اسی لیے گناہ کہی گئی ہے. تو اس گناہ کے ہم لوگ مرتکب کیوں ہو رہے ہیں؟ اس لیے ہو رہے ہیں کہ حالات جو ہیں وہ اچھے نہیں. مہنگائی جو ہے بڑھ رہی ہے، روزگار کے موقع کم ہیں. مملکت جو ہے وہ ترقی اور خوشحالی کی طرف بڑھتی ہوئی نظر آنی چاہیے تھی، جس انداز میں وہ نظر نہیں آ رہا. حکومت چوتھے سال میں ہے، 5واں سال پھر الیکشن کا ہوگا، پھر معاملات ہی ہیں. تو یہ کیا ہے؟ سوالیہ نشان بار بار آ رہے ہیں کہ کیا وزیر اعظم صاحب اس قسم کی پھلجھڑیاں چھوڑ کے کیا سیاسی شہید بننا چاہتے ہیں؟ جس طرح پیپلز پارٹی کی حکومت بھی بننا چاہتی تھی اور ماضی میں نون لیگ کی حکومت بھی بننا چاہتی تھی. وہ الگ بات ہے کہ ایسے حالات اور واقعات ہوئے کہ وہ سیاسی شہید نہیں بن سکے، بلکہ ان کی حکومتوں نے 5 سال مکمل کیے. ایک وزیر اعظم بدل گئے، دونوں نے وزیر اعظم بدلے.
تو کیا پھر وزیر اعظم بدلنے جا رہا ہے؟ سوالیہ نشان موجود ہیں، سوالات پہ سوالات کر رہے ہیں، لوگ پوچھ رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں، اور ہمارے جو کیا کہتے ہیں ٹی وی اسکرین ہے اس پہ بھی بڑی ہنگامہ آرائی نظر آ رہی ہے۔ تو یہ ہنگامے مملکت کے لیے کبھی اچھے نہیں ہوتے ہیں، عام آدمی کے لیے بھی کبھی اچھے نہیں ہوتے ہیں، کیونکہ امن اور سکون، برداشت اور رواداری ترقی کا ایک فارمولہ ہے، اور وہ ہمیں کم ہوتا نظر آ رہا ہے۔ سوچیں، لمحہ فکریہ ہے ہمارے لیے بھی، حکمرانوں کے لیے بھی، سب کے لیے جو پاکستان سے محبت کرتے ہیں، جو اس دھرتی سے پیار کرتے ہیں، جو اس دھرتی کی ترقی چاہتے ہیں، جو اس دھرتی کی خوشحالی چاہتے ہیں، جو چاہتے ہیں کہ دشمنوں کا منہ کالا ہو، ہمارا بول بالا ہو، وہ تو یہی چاہتے ہیں کہ یہ معاملات سیدھے ہو جائیں، لیکن لگ رہا ہے کہ نہیں۔ وہ کہتے ہیں زبردستی جب ہاتھ سے چیز نکلتی نظر آئے تو پھر کہتے ہیں سب کچھ نہ کھیلیں گے نہ کھیلنے دیں گے، کوئی ایسا سا لگ رہا ہے، اللہ نہ کرے ایسا ہو۔ آج یہی خبر آپ کو دینی تھی۔ آپ سلامت رہیں، آئی این کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، اپنی رائے کا اظہار کریں، گھنٹی کا بٹن بھی دبا دیں تاکہ ہمارا آپ کا یہ رابطہ مستقل ہو جائے۔ آپ خوش رہیں، پاکستان ترقی کریں، اور ہم سب خوشحالی دیکھیں۔ اللہ نے کے بعد